खुदावंद यसु मसीह के अजीम नाम में तमाम नाजरीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी आपसे गुजारिश है, फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। मेरे अजीज़ों, आज इस एपिसोड में जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है अस्माए खुदा या खुदा के नाम, क्योंकि जब हम बाइबल मुकद्दस को देखते हैं तो बाइबल मुकद्दस में खुदा के मुख्तलिफ नाम और अलकाबात हमें नज़र आते हैं। आज इन्हीं पर हम सीखेंगे और इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूँ। हमारे साथ हैं खुदा के खादम पास्टर आरिफ गिल साहब, जो कि शालूम गॉस्पल मिनिस्ट्रीज़ के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं। तवील अरसा से खुदावंद की खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं, पासबानी खिदमत कर रहे हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इनकी सारी खिदमत के लिए। पादरी साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। यू आर वेलकम, गॉड ब्लेस यू। और मेरा दिल खुदावंद की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब के लिए और पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहब आपके लिए और आपकी सारी टीम के लिए। और मेरी दुआ है कि खुदावंद फेथ टेलीविज़न को अपने जलाल के लिए और ज़्यादा इस्तेमाल करे ताकि बहुत सारी रूहें खुदावंद की बादशाही का हिस्सा बने। और आज हम शुक्रगुजारी करते हैं कि ये बहुत अच्छा आपने एक टॉपिक का इंतखाब किया ताकि लोग इसके वसीला से बरकत पा सकें। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, इससे पहले कि इस टॉपिक पर हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे। मेरी गुजारिश होगी पादरी साहब से कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें और अपने सरों को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे। खुदाए ज़ुल जलाल, हमारे आसमानी अब्बा अब्राहम, इसहाक और याकूब के खुदा, कौमों और उम्मतों के रब, आज इस वक्त हम यस्सु मसीह के नाम में तेरे कदमों में आते हैं, तेरी हजूरी में आते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं। तू हमारी चट्टान, हमारा मुहकम कला, हमारे छिपने की जा और हमारी जानों का लंगर है। शुक्रगुजारी करते हैं बाप, आपने सारे जहान से प्यार किया और अपना इकलौता बेटा हमारा मुनज्जी खुदावंद यस्सु मसीह बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। खुदाए ज़ुल जलाल, आपके कलाम के लिए हमारा दिल शुक्रगुजारी से भरा है। आपके कलाम की तशरीह नूर बख्शती है। खुदावंद, तेरा कलाम हमारे ईमान को मजबूत करता है। तेरा कलाम हमारे ईमान के लेवल को इंक्रीज करता है। और जब हम सच्चाई से वाकिफ होते हैं तो सच्चाई हमें आज़ाद करती है। तेरे कलाम की उम्मीद बातें हमें बरकत देती हैं। खुदा ज़ुल जलाल, आज हमें फजल दे कि जब हम खुदा तेरे कलाम की सच्चाइयों को जाने तो इसके वसीला से हम बरकत पाएँ, हमारी ज़िंदगियाँ बदल जाएँ और खुदावंद तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में गहरा काम करे। खुदावंद, इस वक्त जितने लोग फेथ टेलीविज़न को देख रहे हैं उन सबको बरकत दे और तेरा हाथ हमारी ज़िंदगियों पर बड़ा रहे, यस्सु अल मसीह के नाम में, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, हमारा जो टॉपिक है अस्माए खुदा, खुदा के नाम, इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम से, पादरी साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि बाइबल मुकद्दस में हमें खुदा के मुख्तलिफ नाम या अलकाब नज़र आते हैं। सवाल ये है कि जब खुदा एक है तो मुख्तलिफ नाम या अलकाबात क्यों? थैंक यू सो मच पास्टर मुसव्वर, जो आपने एक सवाल का इंतखाब किया। मैं इसके तनाज़ुर में यूँ कहना चाहूँगा कि बाइबल मुक़द्दस के अंदर यहोवा का नाम जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उसके अलावा खुदा के मुख्तलिफ सिफ़ाती नाम हैं या इल्क़ाब हैं खुदा के, यहोवा के, या वो काम जो खुदा ने बाइबल मुक़द्दस के अंदर किए उन कामों के मुताबिक खुदा का नाम जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। मसलन यहोवा यरी जो है वो इस्तेमाल किया जाता है।
اور اس کے بعد یہوہ شالوم جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، یہوہ نسی جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، یہوہ رافع استعمال کیا جاتا ہے، یہوہ شامہ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، یہوہ روحی بھی جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، اور بہت سارے نام ہیں جن ناموں سے، القاب سے، صفات سے خدا کو بائبل مقدس کے اندر یاد کیا جاتا ہے اور ان ناموں سے پکارا جاتا ہے، اور آج بھی لوگ ان ناموں سے دعا بھی کرتے ہیں اور تعلیمات کے اندر ان ناموں کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ اور ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں بھی آج ان سارے ناموں پر ہم غور نہ کر سکے، لیکن کچھ ناموں پر، اور پھر نیکسٹ ہم ان ناموں پر ڈیٹیل سے بات چیت کریں گے کہ ان ناموں کا مطلب کیا ہے اور ہماری زندگی کے اندر ان کی اہمیت کیا ہے، اور ہم ان ناموں کو کیوں یاد کرتے ہیں، اور بائبل مقدس کے اندر ان کا ذکر جو ہے وہ کہاں یا کیسے آیا ہے، اور خدا کیسے ان ناموں یا صفات کے مطابق جو ہے وہ کام کرتا رہا ہے۔ جی تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ سو ناظرین، خدا کے خادم نے ہمیں بتایا کہ خدا کے مختلف نام یا القابات جو بائبل مقدس میں ہمیں نظر آتے ہیں وہ اس لیے ہیں تاکہ وہ نام خدا کے مختلف صفات، خوبیوں یا ان کاموں کو جو خدا نے اپنے لوگوں کے لیے کیے ہیں وہ ان کو بیان کرتے ہیں۔ سو اس ٹاپک کے تناظر میں میرا دوسرا سوال خدا کے خادم سے ہوگا۔ پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ بائبل مقدس میں خدا کا نام جو یہوہ استعمال ہوا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا آغاز بائبل مقدس میں ہمیں کب ملتا ہے؟ تھینک یو سو مچ، یہ بھی بہت اہم کویسچن ہے جو آپ نے اس پروگرام میں جس کا ذکر کیا، اور پہلا جو حصہ ہے کہ یہوہ خدا کون ہے اور اس کا مطلب کیا ہے، بائبل مقدس کے مطابق اور یہودیوں کے نزدیک یہوہ نام جو ہے وہ بہت مقدم اور پاک ترین جو ہے اس کو سمجھا جاتا ہے، اور وہ ہے یہوہ نام جو ہے بائبل مقدس کے اندر تقریباً کوئی 7,000 مرتبہ آیا ہے، اور یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہودی جو تھے وہ یہوہ کا نام اپنی زبان پر نہیں لاتے تھے، بلکہ جب یہوہ وہ بولتے تھے تو اس کی جگہ پر وہ ایدونائے لفظ استعمال کرتے تھے۔ بائبل مقدس کے اندر یہوہ نام کا جو ترجمہ ہے وہ خداوند کیا گیا ہے، اور یہوہ کا جو مطلب ہے، عبرانی زبان کا لفظ جس سے یہ آخذ کیا گیا، اس کا مطلب ہے زندگی دینے والا، نمبر 2 حیات دینے والا، پھر زندہ رہنے والا، اور پھر اس کا ایک اور مطلب بھی ہے زندگی سے بھرپور خدا جو ہو اسے یہوہ کہا جاتا ہے۔ اس کا ایک اور مطلب بھی ہے قدوسیت کا خدا، جو قدوس پاک خدا ہو اس کو یہوہ کہا جاتا ہے۔ اور ایک اور بات جو یہودیوں کے نزدیک بڑی اہم تھی کہ جب وہ کسی قلم سے یہوہ کا نام لکھتے تھے تو وہ اس قلم کو توڑ دیتے تھے کہ اس قلم کے ساتھ مناسب نہیں ہے کہ کوئی اور نام یا کوئی اور چیز لکھی جائے۔ پاسٹر مصور صاحب، میں یہاں پر رکنا چاہتا ہوں اور ناظرین سے آگے بڑھاتے ہوئے کویسچن بھی کرنا چاہتا ہوں کہ یہودی بڑی پاکیزگی کے اندر یہوہ کا نام ایدونائے یا خداوند کہہ کر پکارتے تھے، اور قلم سے لکھا گیا نام یہوہ کا اس قلم سے کوئی دوسرا نام نہیں لکھتے تھے۔ آج کویسچن یہ ہے کہ کیا میری اور آپ کی زندگی کے اندر وہ پاکیزگی ہو جب ہم خدا کا نام جو ہے اس کو لیتے ہیں، یا خداوند کی عبادت اور خداوند کی
प्रस्तश करते हैं तो क्या हमारी जिंदगी के अंदर भी पाकीज़गी का एक लेवल हो जो बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है। और या जब हम अपनी जुबान पर यहोवा का नाम लेते हैं तो क्या हमारी जुबान पर और भी ऐसे नाम हैं जिन नामों की हम इबादत या प्रस्तश करते हैं। तो ये बड़ा वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आता है कि आज के लोग जो हैं वो जब खुदावंद की इबादत और खुदावंद की प्रस्तश करते हैं तो पाकीज़गी का जो लेवल है वो उनका वो नहीं होता जो बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है। और मैं फेथ टेलीविज़न के नाजरीन को ये बताना चाहता हूँ, मैं हूँ या आप लोग हैं या पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहब हैं, हम अक्सर व पेशतर हम कोशिश तो करते हैं कि हम बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें, तो भी हमारे उठने बैठने से, सोचने से, देखने से, सुनने से, हमारे रहन सहन से कई मर्तबा कई ऐसी गलतियां या खुताएं हो जाती हैं कि हम पाकीज़गी के लेवल से हट जाते हैं। लेकिन तो भी मैं खुदा का खादिम होते हुए ये इल्तमास करूंगा कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर हर रोज़ पाकीज़गी के अंदर ज़िंदगी गुजारने की पूरी कोशिश करें और मुसम्मम इरादा के साथ खुदावंद की हजूरी में चलें और खुदा के कलाम को लें जो हमारी ज़िंदगियों को पाकीज़गी देता है और खुदा के पाक रूह की रहनुमाई में अपनी ज़िंदगी गुजारें ताकि हम पाकीज़गी के अंदर जाएं और यीशु मसीह के लहू को अपनी ज़िंदगी के ऊपर हर रोज़ लें। और बाइबल मुकद्दस अब्रानियों का मुसन्नफ़ ये फरमाता है कि उसके बेटे यीशु मसीह का खून हमें सारी नाराज़गी से पाक करता है। और दूसरी बात, जब आप यहोवा का नाम लेकर खुदावंद की इबादत और खुदावंद की प्रस्तश करते हैं तो प्लीज़ मैं खुदावंद का खादिम होते हुए आपसे ये हाथ जोड़कर विनती करूंगा कि आप गैर माबूदों की इबादत फिर ना करें। आपकी लाइफ के अंदर जो दो दिले होना है या ये कहना कि हम यहोवा की भी प्रस्तश करें और दूसरे लोगों की भी। खुदा का बंदा जशवा जब पब्लिक के सामने था, बनी इसराइल के सामने था, तो उसने एक बहुत खूबसूरत स्टेटमेंट दी। उसने कहा, तुम चाहे उनकी इबादत करना चाहते हो जिनकी तुम्हारे बाप दादा करते थे तो करो, या उन मिस्रियों की जिन देवताओं की प्रस्तश करते थे। रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो खुदावंद अपने खुदा ही की इबादत और प्रस्तश करेंगे। बस अब ये बड़ा खूबसूरत है कि यहोवा खुदा की प्रस्तश करना, उसकी ताज़ीम करना और उसके नाम को इज्जत और जलाल देना। और यहोवा खुदा का नाम जो दूसरा हिस्सा आपने कहा कि ये कब शुरू हुआ और लोग क्यों यहोवा खुदा के नाम से दुआ करना शुरू हुए। अगर हम बाइबल मुकद्दस में से एक हवाला लें, उसको पढ़े, पैदाइश की किताब का 4 बाब और उसकी 25वीं और 26वीं इन 2 आयात को पढ़े तो कलाम के अंदर लिखा है, और आदम फिर अपनी बीवी के पास गया और उसके एक और बेटा हुआ और उसका नाम सेत रखा। और वो कहने लगी कि खुदा ने हाबल के इव्ज जिसको काहिन ने कत्ल किया मुझे दूसरा फर्जांद दिया, और सेत के यहाँ भी एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने अनूस रखा। उस वक्त से लोग यहोवा का नाम लेकर दुआ करने लगे। यहाँ पर खुदावंद ने आदम और हवा को एक और बेटे की बरकत दी जिसका नाम उन्होंने सेत रखा। और फिर जो हमने पढ़ा लिखा है कि सेत के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ, उसका नाम उन्होंने अनूस रखा। और लोग उस वक़्त से यहोवा का नाम जो है वो लेकर दुआ करना शुरू हुए। भाई साहब, इसको आगे बढ़ाते हैं। जब
خدا موسیٰ پر ظاہر ہوا. اور اگر ہم خروج 3 باب کی 14ویں آیت کو پڑھیں تو خدا نے موسیٰ کو کہا کہ تو جا اور میرے لوگوں کو بتا. تو موسیٰ نے کویسچن کیا کہ جب وہ مجھے پوچھے کہ تجھے کس نے بھیجا ہے تو میں کس کا ذکر کروں. تو خروج کا اگر ہم 3 باب اس کی 13ویں 14ویں 15ویں آیات کو پڑھ لیں تو ناظرین کے لیے یہ بہت اچھا بھی ہوگا اور ہمیں خداوند اس کے وسیلہ سے برکت بھی دے گا. اور 13ویں آیت کے اندر لکھا ہے 3 باب کی 13ویں آیت میں، تب موسیٰ نے خدا سے کہا جب میں بنی اسرائیل کے پاس جا کر ان کو کہوں کہ تمہارے باپ دادا کے خدا نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے اور وہ مجھے کہے کہ اس کا نام کیا ہے تو میں ان کو کیا بتاؤں. خدا نے موسیٰ سے کہا میں جو ہوں سو میں ہوں. سو تو بنی اسرائیل سے یوں کہنا کہ میں جو ہوں نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے. پھر خدا نے موسیٰ سے یہ بھی کہا کہ تو بنی اسرائیل سے یوں کہنا کہ خداوند تمہارے باپ دادا کے خدا، ابراہیم کے خدا اور اسحاق کے خدا اور یعقوب کے خدا نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے. اب تک میرا یہی نام ہے اور سب نسلوں میں اسی سے میرا ذکر ہوگا. سو بڑی خوبصورتی سے جو موسیٰ کا جواب تھا خدا نے اس کو تفصیلاً سمجھایا کہ جب تو جائے تو ان کو کہنا کہ میں جو ہوں سو ہوں نے مجھے بھیجا ہے. اور پھر اس کا دوسرا حصہ یہ کہنا کہ تمہارے باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا نے مجھے بھیجا ہے اور یہی میرا نام ہے اور نسلوں تک اس نام کا ذکر جو ہے وہ ہوتا رہے گا. میں بس اب اس تناظر کے اندر کچھ اور باتیں بھی کرنا چاہتا ہوں اور وہ باتیں یہ ہیں کہ خدا جو ہے وہ ازلی خدا ہے. خدا اپنے آپ کو ہماری زندگیوں میں یہوہ جو ہے جس طرح یہاں پر لکھا ہے کہ ہمیشہ کے لیے نسلوں تک اس کا ذکر کیا جائے گا. جی. تو خدا اپنے آپ کو یہوہ جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں ازلی خدا کے طور پر بھی ظاہر کرتا ہے کہ نسلوں تک ہمیشہ تک میرا یہی نام ہے اور اسی نام کا ذکر کیا جائے گا. میں ناظرین سے ایک اور کویسچن کر کے اس بات کو بڑھانا چاہتا ہوں کہ میری اور آپ کی یا جتنے فیتھ ٹیلی ویژن کے لوگ دیکھنے والے ہیں جب ہم یہوہ خدا کی بات کریں تو وہ فرماتا ہے کہ نسلوں تک ہمیشہ تک یہی میرا نام ہے اور اس کا ذکر ہوتا رہے گا. سو پس مصور کیا آپ کی یا میری یا فیتھ ٹیلی ویژن کے دیکھنے والے جو لوگ ہیں اگر ہماری عمر 70 سال ہے یا خدا قوت دے تو 80 سال تو کیا ہم اپنی پوری زندگی میں اس بات کا ارادہ کرتے ہیں یا خدا پر ایمان رکھتے ہیں کہ جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدح سرائی کرتا رہوں گا. اور داؤد نے اس بات کو بیان کیا ایک زبور میں کہ جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدح سرائی کرتا رہوں گا اور اسی خدا کی پرستش حمد و ثنا اور اپنے خدا کے نام کو جلال دیتا رہوں گا. سو لازم ہے کہ وہ خدا جو ازلی ہے ہمیشہ قائم رہنے والا ہے ہم اس خدا کی ہمیشہ پرستش کرتے رہیں اور زندگی کی آخری سانسوں تک اس خدا کے ساتھ لپٹے رہیں جڑے رہیں تاکہ ہماری زندگیوں کے وسیلہ سے ہمیشہ خدا کے نام کو جلال ملتا رہے. ایک اور بات پاشا صاحب میں یہوہ کے تعلق سے کہنا چاہوں گا کہ یہوہ خدا جو ہے وہ اپنے آپ کو ہماری زندگیوں پر ناقابل تبدیل خدا کے طور پر پیش کرتا ہے. جی. سو یہاں پر بھی ایک سوال ہے کہ جب ہم یہوہ خدا کو جو
اسرائیل کا قدوس ہے اس کو اپنا ابا باپ مان لیتے ہیں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے جب ہم یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں، تو وہ خدا جو ناقابل تبدیل خدا ہے، جب وہ ہماری زندگی میں باپ کی صورت میں آ جاتا ہے، ہم اس کو ابا کہہ کر دعا کرنا شروع کرتے ہیں اور یسوع مسیح کے نام میں اس باپ کی حضوری میں آتے ہیں، اس باپ کا خاندان بن جاتے ہیں۔ تو کیا کبھی ہماری سوچ کے اندر یہ تبدیلی بھی آئی ہے کہ ہم نے خدا کو چھوڑا ہو اور ہم کسی اور معبود یا خدا کے پیچھے چلے گئے ہوں؟ کیونکہ اگر ہمارا خدا ناقابل تبدیل خدا ہے اور وہ اپنے آپ کو اس صورت میں ہماری زندگیوں میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، تو پھر لازم ہے کہ جب ہم اس خدا کو مانتے ہیں کبھی ہمارا ایمان تبدیل نہ ہو، کبھی ہماری سوچ تبدیل نہ ہو، دکھوں میں، مشکلات، مصیبتوں میں ہم یہوہ خدا پر مکمل بھروسہ رکھیں اور کبھی ہماری سوچ تبدیل نہ ہو۔ اور کاش کہ یہ کلام مقدس کے الفاظ ہماری زندگی پر فٹ نہ ہوں کہ یہ امت زبان سے تو میری نزدیکی جاتی اور ہونٹوں سے میری تعظیم کرتی ہے مگر ان کے دل مجھ سے دور ہیں۔ وہ خدا جو ناقابل تبدیل خدا ہے، مجھے اور آپ کو ہمیشہ اس خدا پر بھروسہ رکھنا ہے، کبھی اپنی سوچ کو، ایمان کو تبدیل نہیں کرنا بلکہ اسی پر قائم رہنا ہے۔ آمین۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ سو ناظرین، بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے یہوہ نام کی وضاحت فرمائی اور یقیناً ہم نے اس سے برکت پائی اور سیکھا ہے کہ اس نام کا آغاز بائبل مقدس میں ہمیں کب نظر آتا ہے، اس کا کیا مطلب ہے۔ ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم سے ہوگا۔ پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ ایک نام یہوہ یری ہم اکثر استعمال کرتے ہیں اور بائبل مقدس میں ہمیں نظر آتا ہے، میں چاہتا ہوں آپ اس کی وضاحت فرما دیں۔ تھینک یو سو مچ پاسٹر مصور منور صاحب، جو یہ کویسچن آپ کا یہ بھی بہت اہم ہے اور آج جب ہم اس پر بات کر رہے ہیں تو مجھے اچھا لگتا ہے کہ لوگ اکثر و بیشتر اپنی دعاؤں کے اندر یہوہ یری کے نام کا جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں۔ جی، یہوہ یری جو ہے یہ بھی عبرانی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے مہیا کرنے والا خدا، پرووائڈر۔ اس کا ایک اور مطلب بھی ہے شخصی خدا یا دائمی خدا، اور وہ خدا جو ہمارے اوپر اپنے آپ کو اس طرح ظاہر کرے کہ وہ ہماری ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا خدا ہے۔ جی، یہوہ یری کا جو پہلی مرتبہ ذکر ہوا ہے بائبل مقدس کے اندر، وہ پیدائش کی کتاب اس کے 22ویں باب کے اندر ہوا ہے، اور اگر ہم اس کو پڑھ لیں تو ناظرین کے لیے یہ برکت کا سبب ہوگا۔ اور بائبل مقدس میں سے پیدائش کی کتاب اس کا 22واں باب اور اس کی 13ویں آیت کو پڑھیں گے۔ اور ابراہیم نے نگاہ کی اور اپنے پیچھے ایک مینڈا دیکھا جس کے سینگ جھاڑی میں اٹکے تھے، تب ابراہیم نے جا کر اس مینڈے کو پکڑا اور اپنے بیٹے کے بدلے سوختنی قربانی کے طور پر چڑھایا، اور ابراہیم نے اس مقام کا نام یہوہ یری رکھا۔ چنانچہ آج تک یہ کہاوت ہے کہ خداوند کے پہاڑ پر مہیا کیا جائے گا۔ یہ بہت خوبصورت واقعہ ہے بائبل مقدس کا کہ جب خدا نے ابراہیم کو آزمایا تو کلام کے اندر لکھا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو لیا، نوکروں کو لیا اور وہ پہاڑ کی طرف گیا، اور جب لکڑیاں موجود تھیں، آگ موجود تھی، چھری موجود تھی، تو اسحاق نے سوال کیا کہ اے میرے باپ۔ اس نے کہا بیٹا میں حاضر ہوں۔ اس نے کہا آگ، لکڑیاں اور چھری تو ہمارے پاس موجود ہے، لیکن برا جو ہے وہ کہاں ہے؟
ابراہیم نے کہا کہ خدا آپ ہی اپنے واسطے برہ مہیا کرے گا. اور جب لکڑیاں رکھ دی گئیں، اسحاق کو لٹا دیا گیا اور ابراہیم نے چھری کو لیا، تو تب آواز ابراہیم کے لیے آئی، ابراہیم ابراہیم. تو اس نے کہا خداوند میں حاضر ہوں. کلام کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے ابراہیم سے کہا کہ وہ اسحاق کو چھوڑے اور پیچھے دیکھے. لکھا ہے کلام کے اندر کہ جب ابراہیم نے پیچھے دیکھا تو جھاڑی کے اندر ایک مینڈے کے سینگ اٹکے ہوئے تھے. جی. ابراہیم نے اس کو لیا اور اس کو قربان کیا. تب سے اس جگہ کا نام یہوہ یری، یعنی خدا مہیا کرتا ہے یا خدا مہیا کرنے والا ہے. اور آج تک لوگ یہوہ یری جو مہیا کرنے والا خدا ہے اپنی دعاؤں کے اندر آج بھی یاد کرتے ہیں. بائبل مقدس کی خوبصورت سچائیاں، جو سارا کلام ہی خوبصورت ہے، الہامی ہے، خدا کی طرف سے ہے، لیکن کچھ باتیں ہمارے دل کو ایسے چھو جاتی ہیں، ہمارے دل کی گہرائیوں میں اتر جاتی ہیں کہ ہم ان کا بار بار ذکر کرتے ہیں. بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے جو چیزیں ہماری آنکھوں نے نہیں دیکھی، ہمارے کانوں نے نہیں سنی، کبھی انسان کے دل میں نہیں آئی، خدا اپنے محبت کرنے والوں کے لیے وہ تیار کر دیتا ہے. جی. اور پھر یہ بھی لکھا ہے کہ جو چیزیں موجود نہیں ہوتی وہ ان کو ایسے بلا لیتا ہے گویا کہ وہ پہلے سے موجود ہیں. میرا اور آپ کا خدا جو ہے وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، اور وہ ہمیشہ اپنے جلال کے لیے ہمیں مہیا کرتا اور اپنی قدرت کو ہماری زندگیوں میں اپنے جلال کے لیے ظاہر کرتا ہے. میں اس کو بڑھاتے ہوئے آگے یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ خدا جو پرانے عہد نامہ کے اندر مہیا کرتا رہا، آج جب لوگ اس خدا کا نام لیتے ہیں تو کیا وہ آج بھی مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے؟ بائبل اس کا جواب دیتی ہے جی ہاں. آج بھی جو لوگ خدا پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں، خدا پر اعتماد کرتے ہیں، خدا کی حضوری میں آتے اور اس کے سامنے جھکتے ہیں، آج بھی وہ ان کے لیے مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور اگر ہم نئے عہد نامہ کے اندر غور کریں تو بائبل مقدس کے اندر اناجیل میں معجزات بیان بے شمار ہوئے ہیں، اور ان معجزات میں سے یسوع مسیح نے بھیڑ کو کھانا کھلایا ہے. ایک جگہ پر 4000 لوگوں کو اور ایک جگہ پر 5000 لوگوں کو، لیکن یہ تعداد بچوں اور عورتوں کے علاوہ ہے. اور کلام فرماتا ہے کہ وہاں پر 5 روٹیاں اور 2 مچھلیوں کا ذکر ہے، اور جہاں ایک معجزے کے اندر 7 روٹیاں اور 2 مچھلیوں کا ذکر ہے. اب یہ روٹیاں اور مچھلیاں تو 5000 یا 4000 لوگوں کو، بچوں اور عورتوں کو شامل کریں تو کچھ اسکالرز کا، دانشور لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ تقریباً کوئی 25-30 ہزار لوگ بنتے ہیں. تو اتنی روٹیاں جو ہیں وہ ان لوگوں کے لیے کافی نہیں ہیں. لیکن جب وہ روٹیاں یسوع مسیح نے اپنے ہاتھوں میں لیں تو ان پر برکت چاہی، اور آسمان کی طرف یسوع مسیح نے اپنی آنکھیں اٹھائیں اور شکر گزاری کی. اس کے بعد شاگردوں کو دیں تو کلام کے اندر لکھا ہے کہ ان 25-30 ہزار لوگوں نے کھانا کھایا. خدا نے مہیا کیا، اور یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو خود خدا کی صورت پر ہے، اور اس نے باپ نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے جلال کو ظاہر کیا، اور یہوہ یری کی جو پاور اور قدرت ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ظاہر ہوئی. 25-30 ہزار لوگوں نے کھانا کھایا. باوجود اتنے لوگوں کے کھانا کھانے کے 12 ٹوکرے جو ہیں وہ بھر گئے. میں ایک اور وضاحت کے اندر جانا چاہوں گا. 40 سال تک بنی اسرائیل بیابان میں سفر کے دوران رہے ہیں.
اور خدا نے یہاں پر عجیب کام کیے بنی اسرائیل کی زندگی میں. خدا آسمانوں سے بٹیر گوشت ان کے لیے مہیا کرتا رہا. خدا بنی اسرائیل کے لیے میٹھے پانی کے چشمے مہیا کرتا رہا. کھجوروں کے درخت ان کو دیتا تھا اور کھجوریں لوگوں کے لیے کھانے کے لیے کافی تھی. خدا آسمان سے ان کے لیے من برساتا رہا اور خدا نے ہر ایک ضرورت وقت پر ان کی پوری کی. فیتھ ٹیلی ویژن کے ناظرین، آپ لوگ جو خدا کا کلام سن رہے ہیں، میں ایمان رکھتا ہوں کہ اگر میرا اور آپ کا دھیان، رابطہ، ہمارا ایمان بائبل مقدس پر ہو، آج بھی خدا مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور داؤد نے کتنی خوبصورتی سے بیان کیا 23ویں زبور کے اندر کہ وہ میرے پیالے کو لبریز کرتا ہے. خدا ہماری زندگی کے اندر اپنی برکات کو، اپنی قدرت کو اس طرح ظاہر کرتا ہے کہ وہ ہماری زندگی کے اندر کسی چیز کی کمی نہیں رہنے دیتا. لازم ہے کہ خدا کے القابوں میں سے یہ ایک لقب، یہ خدا کا صفاتی نام جو یہوہ یری ہے، آپ اپنی زندگی کے اندر اس کا استعمال کریں. اور جب آپ کے پاس کچھ نہ ہو یا آپ کو اور ضرورت ہے تو آپ کہیں کہ خداوند تو جو یہوہ یری ہے، تو مہیا کرنے والا خدا ہے، میری زندگی کے اندر اس چیز کی کمی ہے، خدا میرے لیے مہیا فرما. آپ یسوع مسیح کے نام سے باپ سے مانگیں گے تو وہ آپ کو دینے کی قدرت رکھتا ہے. جی تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے. ناظرین، خدا کے خادم نے بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ یہوہ یری کی وضاحت فرمائی کہ اس کا کیا مطلب ہے. اور خاص بات کہ اگر آپ کی زندگی میں کسی بھی چیز کی ضرورت ہے، کلام میں لکھا ہے مانگو گے تو دیا جائے گا. وہ کل اور آج اور ابد تک یکساں خدا ہے. جو خدا پرانے عہد میں مہیا کرتا تھا وہ آج بھی اپنے لوگوں کو مہیا کرتا ہے. ضرور ہے کہ ہم اس سے مانگیں، ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے. ہمارا خدا مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس ٹاپک کے تناظر میں میرا آخری سوال خدا کے خادم سے، پادری صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. ایک اور نام جو بائبل مقدس میں ہمیں نظر آتا ہے یا اکثر ہم استعمال کرتے ہیں، یہوہ شالوم، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کی وضاحت فرما دیں. تھینک یو سو مچ. یہ سوال آپ نے کیا تو میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہے. اور ایسا ہے کہ پہلی بات جو میں کہنا چاہوں گا، جس منسٹری کے ساتھ میں کام کر رہا ہوں، جو مجھے خدا نے نام دیا، اس کا نام ہی شالوم گاسپل منسٹریز ہے. جی خدا کی رہنمائی، میرے القدس کی رہنمائی میں ہم نے اس نام کو لیا تاکہ خدا ان کی خدمت کے کام کو بڑھایا جائے. یہ عبرانی زبان کے لفظ سے ہی آخذ کیا گیا ہے، اور جو شالوم ہے یہ عبرانی زبان کا ہی لفظ ہے جو اردو میں یا انگریزی میں استعمال کیا جاتا ہے. جی اس کا مطلب ہے امن کا خدا، پیس، سلامتی یا تسلی دینے والا خدا. اور بائبل مقدس کے اندر پہلی مرتبہ اس کا استعمال قضات کی کتاب کے اندر جو ہے وہ کیا گیا ہے. اور اگر ہم قضات کی کتاب کا حوالہ لیں تو ہم بائبل مقدس کو کھولیں گے اپنی رہنمائی کے لیے، اور اس کا 6 باب اور اس کی 22ویں آیت سے ہم خدا کا کلام پڑھیں گے. 6 باب کی 22ویں آیت کے اندر لکھا ہے، جدعون کہنے لگا، افسوس ہے اے مالک خداوند کہ میں نے خداوند کے فرشتہ کو روبرو دیکھا. خداوند نے اس سے کہا، تیری سلامتی ہو، خوف نہ کر، تو مرے گا نہیں. تب جدعون نے وہاں سے خداوند کے لیے مذبح بنایا اور اس کا نام یہوہ سلوم رکھا. کلام کے اندر یہ لکھا ہے کہ جب فرشتہ جدعون پر ظاہر ہوا اور ایک بڑی فتح کے لیے جدعون کو خدا نے تیار کیا. ہم اس واقعے کی طرف نہیں جائیں گے چونکہ وہ ہمارے ٹاپک سے ہٹے گا.
लेकिन जदौन ने कहा कि मुझ पर अफसोस कि मैंने खुदा को यानी फरिश्ता को रूबरू देखा, और फरिश्ता ने उसको कहा तेरी सलामती हो, खौफ न कर, तू मरेगा नहीं, बल्कि इस फतह के अंदर जहां मैं तुझे भेज रहा हूं मैं तुझे जिंदा रखूंगा और तुझे फतह दूंगा। जब फरिश्ता ने उसको कहा कि तेरी सलामती हो, तू खौफ ना कर, तब से कलाम के अंदर लिखा है कि जदौन ने वहां पर खुदा के लिए एक मज़बा बनाया और उसने यहोवा सलूम यानी शालूम उस मज़बा का जगह का नाम रखा कि ये सलामती का खुदा मुझे यहाँ पर मिला है। उसके अलावा तो यशाया 9वें बाब के अंदर उसकी 6ठी आयत में लिखा है कि अक्सर व पेशतर ये हवाला जो है जब क्रिसमस का सीज़न आता है तो उस वक़्त खुदा के खुदाम इस पर मुनादी करते हैं, और वहाँ पर लिखा है कि 9वें बाब की 6ठी आयत में, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। यीशु मसीह की बाबत खुदा के बंदा यशाया ने पेशन गोई की तकरीबन 700 साल पहले। तो उसने कहा जो बेटा पैदा होने वाला है वो सलामती का, अमन का शहजादा होगा। और मैं नाजरीन को यहां पर यह बताना चाहता हूं, दुनिया के अंदर हम तमाम कुतुब मुकद्दसा की, तमाम अंबिया कराम की, जिनको लोग अंबिया अकबर या अंबिया असगर कहते हैं, हम उन तमाम अंबिया कराम की इज्जत करते हैं, उनको कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन ये बताना आपको जरूरी समझता हूं, अगर आपकी जिंदगी में अबतरी है, आपकी जिंदगी के अंदर नशा है, आपकी जिंदगी के अंदर वीरानी और सुनसानी है, आपके खानदान के हालात दुरुस्त नहीं हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके खानदान में, आपकी जिंदगी में, आपके गिरदोनवा में, आपके माहौल के अंदर सलामती और अमन आए, तो वो एक ही सलामती का शहजादा है जिसका नाम यस्सु अल मसीह है। वो आपकी जिंदगी के अंदर सलामती, इत्मीनान, तसल्ली और खुदा के जलाल को पैदा कर सकता है। पास्टर मुसव्वर साहब, मैं फेथ टेलीविजन के नाजरीन को यह बताना चाहूंगा कि यीशु मसीह जी उठने के बाद जब भी अपने लोगों पर जाहिर हुआ, उसने कहा शालूम, तुम्हारी सलामती हो। मैं समझता हूं ये बड़ा खूबसूरत होगा। वैसे तो इंटरनेशनली लोग जब टाइम विश करते हैं तो वो गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग कहते हैं, लेकिन आज काफ़ी हिस्सों में मैंने देखा है कि लोग जो एक दूसरे को जब सलाम करते हैं तो वही अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं जो यीशु मसीह ने किया। बल्कि कई खुदा के खुदाम हैं, जब वो आकर मैसेज का आगाज़ ही करते हैं तो आकर कहते हैं शालूम एवरीवन, तुम्हारी सलामती हो, और उन अल्फाजों को इस्तेमाल करते हैं जो यीशु मसीह ने किया। इंडिया के अंदर बेशुमार लोग हैं जो शालूम का लफ्ज़, इवन दैन के यूरोप कंट्रीज़ के अंदर, अमेरिका में भी अभी लोग जो हैं वो शालूम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। अच्छा होगा कि नाजरीन उन अल्फाजों को ले जो यीशु मसीह ने इस्तेमाल किया, तुम्हारी सलामती हो, तुम्हारे ख़ानदानों की सलामती हो और खुदा का फजल तुम्हारी जिंदगियों के ऊपर हो। आज बेशुमार ऐसे घराने हैं, ऐसे लोग हैं जिनकी जिंदगियों के अंदर वरानी, सुनसानी, तबाही अबलीस ने पैदा की, लेकिन जब वो यहोवा शालूम को अपनी ज़िंदगी के अंदर और उसके इकलौते बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह को और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, तो फिर खुदा उनकी ज़िंदगी के अंदर सलामती और इत्मीनान को पैदा करता है। और मैं दोबारा से
ज़बूर 23वें का जिक्र करना चाहूँगा, जिसके आगाज़ ही में दाऊद ने कहा कि मेरा खुदा मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, तसल्ली के चश्मों के पास जी, और वो मेरी जान को बहाल करता है। राहत के चश्मों के पास अगर कोई आपको लेकर जाने वाली शख्सियत या खुदा है तो वो यहोवा शालूम है। अगर आपको कोई बहाल करके आपको सलामती दे सकता है तो वो सिर्फ यहोवा शालूम है, जो आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐसा करने की कुदरत रखता है। मैं बहुत मुख्तसर अल्फाजों में ये कहना चाहूँगा, एक वक्त था जब मेरी फैमिली या मैं छोटा था, तो मेरी फैमिली की ज़िंदगी के अंदर जादूगरी और इस तरह के काम थे। लेकिन एक वक्त आया जब मैंने लाहौर में 94 में यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया और उसके सामने इकरार किया कि आज के बाद तू मेरा खुदा है जो सलामती का खुदा है। तो मेरे ख़ानदान में, मेरी ज़िंदगी में जादूगरी, बुत परस्ती और वो ऐसे काम सारे उसने दूर किए और अपनी सलामती और इत्मीनान को पैदा किया। और ना सिर्फ उसने पैदा किया बल्कि आज खुदा की मैं शुक्रगुजारी करता हूँ उसी यहोवा शालूम की, जो अमन और सलामती का खुदा है, जो हमें जॉय, पीस, हैप्पीनेस देता है। मैं ना सिर्फ वो मेरी ज़िंदगी के अंदर है बल्कि मैं उसकी गवाही देता हूँ कि यही खुदा आपकी ज़िंदगी के अंदर तसल्ली, इत्मीनान, अमन, पीस और अपने जलाल को पैदा कर सकता है। सो थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खादिम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आज हमने बात की खुदा के नाम यहोवा पर, फिर हमने बात की यहोवा यरी पर, फिर हमने सीखा यहोवा शालूम के ताल्लुक से, और ये भी बताना चाहता हूँ कि ये सिलसिला जारी रहेगा और दूसरे एपिसोड में, इसके बाद नेक्स्ट एपिसोड में हम खुदा के और नामों के ताल्लुक से भी सीखेंगे। पादरी साहब, आपका शुक्रिया, आप स्टूडियो में आए और इस खूबसूरत मौजू पर हमारी रहनुमाई फरमाई। खुदावंद और ज़्यादा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। यू आर वेलकम। आपकी सारी मोहब्बत के लिए मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि आप अक्सर पेशतर नाजरीन की रहनुमाई के लिए, तालीम के लिए मुझे फेथ टेलीविज़न पर मदऊ करते हैं और मौका देते हैं ताकि हम अंजील की मुनादी कर सकें, लोगों को तालीम दे सकें। थैंक यू सो मच। सो नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है, फेथ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, देखते रहें फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।